अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा ज़रताज गुल साहिबा ने भी। बहुत शुक्रिया ज़रताज साहिबा। लॉन्ग मार्च 1 हो गया। इमरान खान कहते हैं कि हमारी जो है तैयारी नहीं थी और आगे जो हुकूमत की जानिब से हरकत की गई, इस वजह से तसादुम से बचने के लिए ये फ़ैसला किया कि अब धरना नहीं देंगे। लेकिन लॉन्ग मार्च 2 के लिए राब्ते शुरू कर दिए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पंजाब में। 6 दिन बीत जाएंगे तो क्या होगा, क्या वाक़तन लॉन्ग मार्च 2 हो जाएगा? लेकिन जो लॉन्ग मार्च 1 था इरशाद साहब, उसमें अगर तैयारी नहीं थी तो उजलत क्या थी? 25 मई की तारीख बार बार आप दोहरा रहे थे। और अगर आप लॉन्ग मार्च के लिए निकल ही आए थे तो क्या अंदाज़ा नहीं था मौजूदा जो अपोजिशन है उसको कि ये हुकूमत माजी में भी इस तरह करती रही है, अब भी ऐसा करेगी? वो इस पे तो हाय सजूद पशेमा का पशेमा होना। मुझे हैरत होती है कि खान साहब ने 2014 में धरना दिया। उनको याद होगा कि 31 अगस्त की रात को क्या हुआ था इस्लामाबाद में, और उससे पहले जून में राना सनाउल्लाह साहब ने ताहिरुल कादरी साहब के कारकुनों के साथ क्या किया था, ख़वातीन के साथ क्या किया था। सीधी गोलियां चलाई गई थी, टारगेट किया गया था वो हामला खातून का, तो सबको याद है। तो अब उस वक्त ये ना सोचना या तैयारी ना करना, और फिर जल्दी इतनी थी कि हम ये तो सोच रहे थे कि ये 29 की तारीख होगी, आपने 25 को 4 दिन पहले 4 दिन मज़ीद भी नहीं दिए। तो ये तो बहुत ही सादगी है कि आप लॉन्ग मार्च कर रहे हैं एक हुकूमत को ख़त्म करने के लिए जिसके पास जुमला वसाइल हैं रियासत के, और वो इतनी जल्दी से आप जाएंगे, आराम से बैठेंगे और वो ऐलान कर देंगे जी हम तो जा रहे हैं क्योंकि खान साहब आ गए हैं। तो गलतियाँ हुई खान साहब से। एक तो ये है कि ये जो 20 लाख का आप जब एक नंबर पुकारते हैं या बताते हैं, अदद बताते हैं कि इतने लोग मैं लेके आऊँगा, तो मिलियन मार्च, मौलाना फजलुर रहमान मिलियन मार्च फंस जाते हैं उसमें कि फिर लोग उसी अंदाज में आपको देखते हैं, आप कहें कि लाखों लोग क्या जाए। दूसरा ये है कि ये तैयारी सोचा ही नहीं आपने कि गिरफ्तारियाँ हो सकती हैं, क्रैक डाउन हो सकते हैं, रुकावटें हो सकती हैं, आंसू गैस आएगी, गोली चलेगी, ये सारी चीज़ें तो एक्सपेक्टेड होती हैं। कौन सी हमारी तहरीक में ऐसा नहीं हुआ? अगर आपने नहीं किया तो इसका मतलब ये नहीं कि अगले भी नहीं करेंगे। लेकिन ये सवाल मेरे ख्याल हम ज़रताज गुल साहिबा से पूछ लेते हैं कि खान साहब जो कह रहे हैं कि हम तैयारी के साथ नहीं आए थे, हम तैयार नहीं थे, तो इस कदर सादगी की वजह क्या थी? एक बात। दूसरा ये है कि जो काफ़िले नहीं निकले, मसलन डीजी खान से हमें तवक्को थी कि बुज़दार साहब 3.5 साल इक़्तिदार के मज़े लूटते रहे, वो बहुत बड़ा कम से कम 10-20 हज़ार तो वो अकेले लेकर आ जाएंगे। खुसरो बख्तियार साहब जनूबी पंजाब के सदर थे, 10-20 हज़ार उन्होंने लाने थे रहीम यार ख़ान से, सादकाबाद से, बहावलपुर से, और लाहौर में भी जो सूरत हाल बनी वो आपके हमारे सामने है कि हमाद अजहर ने हिम्मत की, यास्मीन राशिद साहब ने हिम्मत की, बाकी 2 लीडर तो पहले गिरफ़्तार हो गए। तो ये बग़ैर तैयारी के निकलना, और फिर आपके अरकान असम्बली तो कहीं नज़र ही नहीं आए। तो ये क्या वजह थी ज़रताज गुल साहिबा कि आप इस कदर खुशफहम वाक़े हुए हैं? थैंक यू शाद आवरी साहब, थैंक यू फैसल, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। देखिए, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल डिफरेंट है, और मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि मैं चूँकि साउथ पंजाब के सेनेटर रोना अब्बास बप्पी साहब के साथ जो है कॉन्वाई लीड करते हुए आ रही थी। इस्लामाबाद में पहले हू का आलम था, क्योंकि पाकिस्तान में जिस तरीके से बर्बरियत करके और जिस तरीके से अबडक्शन करके औरतों को घसीटा गया था, 2000 से ज़्यादा घरों की चादर और चार दीवारी को पामाल किया गया था, और जिस तरीके से पूरे मुल्क को कंटेनर के अंदर ब्लॉक कर दिया गया था, शीशे लगाए गए थे, पत्थर और रेत वहाँ पे डाला गया था, और जो मस्जिद में नमाज पढ़ने जाता था या जो खातून जो नमाज पे बैठी होती थी उनको उठा लिया जाता था। तो उसमें, उस खौफ के आलम में, उस बर्बरियत के आलम में, मैं जब 2 बजे G9 की तरफ से निकली अपने साउथ पंजाब के कॉन्वाय को लीड करते हुए, तो मेरे देखा देखी आवाम ने जो हिम्मत करनी शुरू की, और मेरा कॉन्वाय बहुत बड़ा होता गया, और पहली G9 के ऊपर हमारे ऊपर इस कदर शेलिंग की गई, और एक रेडी वाला बेचारा जो कि शायद कोई शरबत बेच रहा होगा, पुलिस ने सीधे सीधे
جو ہے وہ شیشے کی بوتلیں ہمارے سر کے اوپر مارنے کی کوشش کی، بلکہ ایک چینل کی گاڑی کھڑی تھی، انہوں نے کہا پلیز آپ ہماری اوٹ میں کھڑے ہو جائیں کیونکہ یہ تو باقاعدہ آپ کے نشانے لگا لگا کے آپ کو مار رہے ہیں۔ وہ جب ہمیں ڈسپرس کرتے تھے ہم دوبارہ ہم ڈسپرس ہو جاتے تھے کیونکہ اتنی شیلنگ میں کھڑا ہونا ناممکن تھا۔ اس کے بعد ہم دوبارہ اکٹھے ہوتے تھے، پھر یہ 20 گھنٹے تک، اور اسپیشلی جب ہم نے اپنا پہلا جناب نیو کی طرف سے جب ہم نے پہلا کنٹینر اپنی گاڑی سے جو ہے میرے ہسبینڈ ساتھ تھے خون ہمائنز، اور ساؤتھ پنجاب کے میرے ساتھ لوگ تھے، خواتین میرے ساتھ شامل تھیں، وہاں پہ جب میں نے دیکھا کہ خواتین، بچے، بوڑھے اور ایسے لوگ گاڑیوں میں جن کو شاید کسی سیاست میں باہر آنے کی ضرورت نہیں تھی، لیکن ظاہر بات ہے وہ پاکستان کی خود مختاری کی خاطر، سالمیت کی خاطر، خودداری کی خاطر، فوراً آزاد پالیسی کی خاطر، چونکہ وہ پاکستان کی حقیقی آزادی مارچ کے لیے نکلے ہوئے تھے، تو وہ جو شیلنگ تھی، وہ جو بربریت تھی، دیکھیں فیصل، میں ارشاد صاحب میں وہاں پہ کھڑی تھی، میں نے 20 گھنٹے تک شیلنگ برداشت کی۔ آپ جو کہتے ہیں نا کہ ہماری سادگی تھی یا ہماری تیاری نہیں تھی، دیکھیں میں تو قوم کو سلام پیش کرتی ہوں، ہم ورکر کی تو چلو خیر ہے، ہم ورکر تو کوئی عہدیدار ہے، کوئی منسٹر رہ چکا ہے یا کسی نے آگے ٹکٹ بھی لینی ہے، لیکن میں تو ان عام خواتین کو، بچوں کو، بوڑھوں کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں۔ دیکھیں مقبوضہ کشمیر میں کیا مودی کی سرکار کرتی ہوگی، کیا بربریت کرتی ہوگی، کیا شیلنگ کرتی ہوگی، کیا سیدھی گولیاں مارتی ہوگی، ربڑ کی گولیاں مارتی ہوگی، کیا فلسطین کے اندر اسرائیلی حکومت کرتی ہوگی، تو مبارک ہو رانا ثناء اللہ کو، مبارک ہو مریم نواز کو، مبارک ہو امپورٹڈ کرائم منسٹر کو کہ انہوں نے اسلام آباد کو مقبوضہ کشمیر بنا کے، مقبوضہ اسلام صحیح آباد ہے بنا زرتاج کے صاحبہ ایک بریک لیتے ہیں، زرتاج صاحبہ ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد یہیں سے گفتگو کا سلسلہ جوڑتے ہیں، یہیں گفتگو کا سلسلہ جوڑیں گے۔ یہ ہم نہیں کہہ رہے کہ آپ کی تیاری نہیں تھی، یہ آپ کے لیڈر کہہ رہے ہیں، عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں ہماری تیاری نہیں تھی۔ بریک کے بعد بات کرتے ہیں۔ بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ زرتاج صاحبہ، 25 مئی کو اور 26 مئی کی درمیانی شب جو ہوا سو ہو گیا، لیکن اب کیا کریں گے؟ 6 دن بیت جائیں گے تو آپ کیا کریں گے؟ کیا 6 دن کافی تھے تیاری کے لیے آپ کی؟ دیکھیں فیصل، میں صرف تھوڑی سی 1 منٹ کے لیے اپنی وہ کنٹینیو کرنا چاہتی ہوں بات کو، کہ میں آپ کو پھر اگلا بھی جواب دیتی ہوں لائے عمل کا، کہ جس طرح اس ملک کو مقبوضہ کشمیر اور مقبوضہ فلسطین بنایا گیا، اور حتیٰ وہاں پہ جس طریقے سے گولیاں برسائی گئی، ڈنڈے برسائے گئے، شیلنگ کی گئی، کسی کو سانس نہیں آتی تھی، بغیر وارنٹ کے لوگوں کو گرفتار کیا گیا، چادر اور چار دیواری کو پامال کیا گیا، ہمارے 5 ورکرز کو جو ہے وہ شہید کیا گیا، یہ تو عوام نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، کیمرے کی آنکھ نے بھی یہ محفوظ کیا ہے، اور جنہوں نے پاکستان کا جھنڈا ورکرز نے اٹھایا ہوا تھا، پی ٹی آئی کا بھی نہیں تھا، پاکستان کا جھنڈا جنہوں نے اٹھایا ہوا تھا، کس طرح ان کو گھسیٹا ہے، حالانکہ وقار کی خاطر، قوم کی خاطر وہ پاکستان کے جھنڈے اٹھانے والے جو لوگ تھے، پاکستانی عوام، وہ کھڑے رہے۔ یہ ظلم کی داستان تو خیر ہیومن رائٹس کی وائلیشن کی گئی، اور ایک پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی جو 1.70 کروڑ ووٹ رکھتی ہے، اس کو جو سب سے زیادہ پیسفل ہے، جس کا کوئی ملیٹنٹ ونگ نہیں ہے ان کی طرح کا، جو گلو بٹوں کے اوپر سیاست نہیں کرتے، جو غنڈہ گردے کے اوپر سیاست نہیں کرتے، اس کے اوپر بدترین اسٹیٹ ٹیررزم جو ہے رانا ثناء اللہ اور پرائم منسٹر اور مریم نواز کی طرف سے کی گئی۔ جہاں تک آگے کی بات ہے، دیکھیں فیصل، ہماری کیا ڈیمانڈ ہے؟ ہماری اگر آپ ڈیمانڈ دیکھیں، ہم نے کوئی قوم کی جائیداد میں حصہ نہیں مانگا، ہم نے کوئی آؤٹ آف دی ماورائے عدالت یا کوئی ماورائے آئین ہم نے کوئی ڈیمانڈ نہیں کی، ہم صرف ایک ڈیمانڈ کریں، ہم ڈیمانڈ کہہ رہے ہیں کہ ہماری حکومت کی جو ہے وہ رجیم چینج کی گئی، بیرونی طاقتوں کے وہاں پر میر جعفر اور میر صادق نے مل کے ضمیر فروشی کر کے پاکستان کی فارن پالیسی کو نقصان پہنچا کے 155 سیٹیں والوں کو کرسی سے منصب سے ہٹا کے اور 85 سیٹیں والوں کو بٹھا دیا۔ 1 مہینے کے اندر جس طریقے سے انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کیا، ابھی تو ان سے سوال یہ بھی ہے کہ اسرائیلی جو صدر ہے وہ ورلڈ اکنامک فورم پہ کہتا ہے کہ پاکستان کی طرف سے جو آفیشیل وفد آیا، میرے ان سے 2 دفعہ ملاقات ہوئی ہے اور بہت اچھے پازیٹیو جو ہے وہ آ رہے ہیں، تو میرا سوال یہ کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے تو جسٹ سیٹلمنٹ کی جو بات کی تھی، جو فلسطین کے انڈیپینڈنس کی بات کی تھی، جو قائد اعظم محمد علی جناح کے پاکستان دفتر خارجہ نے ڈینائی کر دیا اس کو، دفتر خارجہ نے اس کو ڈینائی کر دیا۔ دیکھیں اب یہ دیکھیں انکوائری تو ہوگی نا، یہ انکوائری تو ہم کہیں گے اور ہر میدان پہ ہم مانگیں گے، صرف ایک ڈینائل سے تو کچھ نہیں آتا نا۔ آپ نے ایک وفد جو کہ مریم نواز سے بھی ملا، جو کہ احسن اقبال سے بھی ملا، جو کہ اس میں نیشنل ٹی وی کے اینکر بھی موجود تھے، جو مریم نواز کے کلوز لوگ بھی تھے، وہ لوگ موجود تھے، وہ پاکستان سے جا کے اس پہ اسرائیل کی ویزے پہ وہاں پہ کیسے وہاں پہ
पहुंचे, जिसको हमने आज तक तस्लीम ही नहीं किया, जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के पाकिस्तान में, और जो कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान उसको लेकर चल रहे हैं। हम ये तो अभी इसके सालमियत के ऊपर इनसे सवाल होंगे। इसी तरीके से जो इंडिया के साथ जो है, जो कश्मीर पे जो हमने जो आर्टिकल 370 जब उन्होंने लगाया था, कश्मीरियों को अक़लियत में बदलने की कोशिश की थी और हमने उनके साथ ट्रेड बंद की थी, इन्होंने वहाँ पे ट्रेड ताशी लगा दिया। हम इसका भी इनसे सवाल करेंगे। तो हमारे नहीं, वो तो ज़रताज साहब बिल्कुल आप सवाल करेंगे, बिल्कुल सवाल करेंगे। अभी तो हम ये पूछ रहे हैं कि खान साहब कहते हैं कि अब हमारी 2 स्ट्रेटजीज़ हैं। नंबर 1 ये है कि सुप्रीम कोर्ट हमें तहफ़्फ़ुज़ दे। आप जिहाद के लिए निकले हैं और तहफ़्फ़ुज़ आप अदालतों से मांग रहे हैं। जिहाद में तो ये तो नहीं होता कि पहले आपको हुकूमत की तरफ से यकीन दहानी कराई जाए, अदालतें आपको तहफ़्फ़ुज़ दें, आप एहतजाज के लिए निकलेंगे। मेरा जो पहला सवाल था वो ये था कि एक तो जो हुआ है रियासत की तरफ से जो गैर कानूनी गैर जमहूरी अंदाज़ अपनाया गया, उसमें कोई शक नहीं, लेकिन ये तो हमेशा होता रहा है, पहले भी होता रहा है। आपके जो लोग निकले नहीं हैं, जिन लीडरों ने अपने कारकुनों को आम जो निकलना चाहते थे उनको निकाला नहीं है, उनके ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई आपकी पार्टी कर रही है? ये और अगली स्ट्रेटजी क्या होगी? अपनी सफ़ों को कैसे दुरुस्त कर रहे हैं? अपनी सफ़ों को भी आप दुरुस्त कर रहे हैं या सिर्फ इल्ज़ाम लगाते रहेंगे राना सनाउल्लाह पे, शहबाज शरीफ पे, मरीम नवाज़ पे, किसी और पे? इरशाद आरिफ साहब, इल्ज़ाम तो नहीं है, ये तो कैमरे की आंख ने महफूज किया है कि जिस तरीके से इन्होंने हमें कत्ल किया, जिस तरीके से इन्होंने हमारे पर शेलिंग की, जिस तरीके से इन्होंने चादर और चार दीवारी को पामाल किया, जिस तरह इन्होंने मुल्क में बर्बरियत और स्टेट टेररिज्म की। ठीक है, हो गया ना। अब आप बताएं कि आप अपनी पार्टी को उन लोगों से पाक करेंगे जिन लोगों ने उस दिन जो है बहुत ज़्यादा सुस्ती दिखाई, बुज़दिली दिखाई, या मिल गए हुकूमत के साथ और लोगों को नहीं निकाल पाए? इरशाद आरिफ साहब, देखिए मैं उस वक्त आपको ये कह रही थी कि जो रिजीम चेंजेस के नताइज है ना, जो ये लोग चेरी ब्लॉसम जाके बूट पॉलिश है, जो वहाँ पे जिन्होंने पाकिस्तान की सालमियत को सौदा किया है, हम ये कह रहे हैं कि जो रिजीम चेंज आया, हमारी एक डिमांड है कि इस वक्त अवाम की अदालत में जाए और फ्रेश इलेक्शन हो जाए। फ्रेश इलेक्शन के साथ, मैंडेट के साथ, जो इस मनसब पे अवाम मुंतखब करे उसका हक है, जो कि पाकिस्तान में पार्लिमानी और जमहूरी तरीक़ेकार है। एक हमारी उनसे ये डिमांड है। दूसरा, जो आपने कहा कि हमारी जो नेक्स्ट स्ट्रैटेजी है या जो हम अवाम निकलेंगे, देखिए मैं बार बार आपको एक बात कह रही हूँ, परसों आपने बावलपुर में पाकिस्तान के पैसों के ऊपर, जिधर ये इंपोर्टेड प्राइम मिनिस्टर कहता है कि मैं अपने कपड़े बेच के जो है महंगाई को जो है वो कम करूंगा। ज़रताज साहिबा, हमारा सवाल ये नहीं है। ज़रताज साहिबा, गुजारिश है, देखिए हम जो जानना चाह रहे हैं, हम जो जानना चाह रहे हैं, ये उनकी खामियां हैं, वो आपकी खूबियां तो नहीं बन सकती ना। उनकी खामियों पे तो आप इलेक्शन नहीं जीत सकते। हमारा सवाल ये है, जो इरशाद साहब ने पहले भी बात की थी, खुसरो बख्तियार साहब के रोल की बात की थी बतौर जनूबी पंजाब के सदर के, उस्मान बुज़दार साहब की बात की थी बतौर साबिक वज़ीर आला पंजाब के, कि इन लोगों की बहुत मुस्तनद और जामे पार्टिसिपेशन नज़र नहीं आई। इसके अलावा बहुत सारे लोग हैं। और आपके घर में ये जो आपकी पार्टी के अंदर के लोगों ने मीर जाफर का जो किरदार अदा किया है, इनको कैसे दुरुस्त करेंगे? देखिए, आप मेरी फैसल, आप प्लीज अगर मेरी बात कंप्लीट होने दें। मैं आपको ये कह रही हूँ कि इंपोर्टेड प्राइम मिनिस्टर जो कहता है कि मैं अपने कपड़े बेच के महंगाई का जो है मुकाबला करूंगा, हमें उसके बदबूदार कपड़े नहीं चाहिए। लेकिन परसों जो बहावलपुर में पाकिस्तान के पैसों के ऊपर जो एक जलसा हुआ, जिसको लोगों ने मरियम नवाज को और शहबाज शरीफ को रिजेक्ट किया, कोई वहां पे लोग नहीं आए। मैं बार बार आर्गुमेंट आपसे ये कर रही हूँ कि वो अवाम के पैसों पे, टैक्स पेयर के पैसों पे ऐश करके वहां पे जलसे करवा रहे हैं और उनको पजीराई नहीं है। लेकिन हमारे ऊपर स्टेट की बर्बरियत की गई, हमारे ऊपर जुल्म किया गया, हमारे ऊपर गोलियां चलाई गई, हमारे ऊपर शेलिंग की गई, हमें नजरबंद किया गया, हमें अबडक्ट किया गया। इसके बावजूद इतनी तादाद में हमारे साथ 20 घंटे के बाद भी 25 मई को लोग निकले। ये बात कहीं से है कि किसका कितना रोल था। बात ये कि अवाम को देखें कि अवाम अपने हकीकी आजादी के लिए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का साथ दे रहे हैं। ये एक मैं सिर्फ सवाल कंपैरिजन में आपको ये बता रही हूँ कि अवाम हमारे साथ खड़ी है। ये रोल बात का है कि कौन किधर खड़ा था। बात ये कि अवाम पाकिस्तान की निकली है जुल्म के खिलाफ भी, जबकि इंपोर्टेड प्राइम मिनिस्टर के सरकारी जलसों के ऊपर भी कोई नहीं आता। मैं आपसे ये कह रही हूँ कि देखिए, हमारे साथ हम अभी भी आएंगे, बार बार आएंगे, जब तक ये इंपोर्टेड हुकूमत हट नहीं जाती, जब तक अवाम की अदालत में फैसला चला नहीं जाता। हमारे लोग निकलेंगे, लाखों निकलेंगे, 1000 दफा निकलेंगे। जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने आपसे स्ट्रैटेजी की बात की, बात उन्होंने क्या की, देखें फैसल या इरशाद आरिफ साहब, मेरी बात सुनिए। हम सिर्फ आपको ये कह रहे हैं कि जब हम अपनी हकीकी आजादी के निकले, हमने भी 3.5 साल यहाँ पे हुकूमत की, जो हमसे जबरदस्ती छीनी की गई। हमारे दौर में कितनी दफा यहाँ पे TLP आए, मौलाना फजल रहमान आए, बिलावल आए, मरियम नवाज आई। क्या हमने किसी के ऊपर एक भी हमने उनको किसी को रोका, हमने तशद्दुद किया?
हमने तो तशद्दुद का रास्ता इख्तियार नहीं किया, हमने इनको यहाँ पे बिठाया कि आए आप PLP के अपने साथ घर से। आपने क्या किया जरताज साहिबा, यहाँ क्या होता रहा, यतीम खाना चौक में क्या हुआ? यही वही काम इन्होंने भी किया है। नहीं फैसल डिबेट ना करें। देखिए बात को, वो उस वक्त जब पुलिस वालों को कत्ल किया गया, इस वक्त हमें कत्ल किया गया, सबसे पुरअमन पार्टी ने किसी के ऊपर हाथ नहीं डाला, हमारे ऊपर हाथ डाला गया है। आप कह रहे हैं ना कि आप इन्हीं कोर्टों के पास जाएंगे, हम क्यों ना जाएं? सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा क्यों न खटखटाएं? हम सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमलावर नहीं होते, हम जजों को मुतनाजा नहीं करते, हम डेकोरेटेड ऑफिसर के नाम लेके बातें नहीं करते। ये तो मरियम नवाज को मुबारक हो कि वो डेकोरेटेड ऑफिसर की बदतमीजी और नाम लेके, जिसके उसकी वजह से इंडिया में शादियाने बजाए जाते हैं, और उसी को उठा के सिस्टम के अंदर इस वक्त जो है वो इंटरनेशनल प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। तो हम तो सवाल ये है कि हम तो दरवाजा खटखटाएंगे। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जी ठीक है, बिल्कुल आपका वो कानूनी हक है, आप दरवाज़ा अदालतों का दरवाज़ा खटखटाएं। एक सवाल ये है, ये फरमाएं कि आपकी पार्लिमानी पार्टी का कोई इजलास अगर हुआ है तो क्या आपने अपने अरकान असम्बली से, कौमी असम्बली के अरकान से ये पूछा है कि वो असम्बली में दोबारा बैठना चाहते हैं या वो अपने इस्तीफ़ों से मुत्तफ़िक हैं, आपकी पॉलिसी इस्तीफ़ों की पॉलिसी? क्योंकि हम ये सुन रहे हैं अरकान असम्बली से, वो कहते हैं कि अगर ये हुकूमत 1.25 साल चलनी है तो हमें फिर आप बाहर ना निकालें, अंदर बैठें, उस फोरम को भी हम ना छोड़ें, क्योंकि वहाँ अहम फ़ैसले हो रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर चेयरमैन नैब का इंतखाब होना है, ये कवानीन पास होने हैं, उसके अलावा मेंबरान का हो गया है राजा रियाज की कंसेंट से 2 मेंबरान इलेक्शन कमीशन के। तो क्या ये अरकान असम्बली की अक्सरियत दोबारा असम्बली में बैठने के हक में है? देखिए इरशाद आरिफ साहब, मैं भी कोर कमेटी में गई हुई थी, मैं भी कोर कमेटी का हिस्सा हूँ। मैं आपको सबसे पहली बात बता दूं कि जो रूमर्स या जो लोग अपनी तरफ से बातें फैला रहे हैं, हमारी पार्टी यूनाइटेड है, हमारे मेंबरान यूनाइटेड है। जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का फैसला है, कंसेंसस के साथ हम उसको एक्सेप्ट करते हैं। हम इस इम्पोर्टेड प्राइम मिनिस्टर को और इसकी असम्बली को नहीं मानते। इस पे गौर किया जा रहा है कि पार्लियामेंट में वापस जाएंगे आप लोग, इस पे गौर किया जा रहा है? ऐसी किसी बात का हमारे सामने बात नहीं हुई। मैं कोर कमेटी का हिस्सा हूँ। हाँ, अलबत्ता हमारी पार्टी में चूंकि भेड़ बकरियां नहीं है ना, यहाँ पे चूंकि तलवे चाटने वाले नहीं है ना, नवाज शरीफ और मरियम शहबाज की तरह के इब्न गुलाम लोग हो, यहाँ पे हम सवाल करते हैं, हम आर्ग्यूमेंट्स करते हैं, हम जवाब करते हैं, हम कंसेंसस के साथ जो है पार्टी लीडरान और हम तमाम लोग स्टेक होल्डर फैसला करते हैं। और एक बात पे हमारा कंसेंसस है कि इस इंपोर्टेड प्राइम मिनिस्टर को और इसकी असम्बली को, रिजीम चेंज को हम नहीं मानते, हम इसकी असम्बली को नहीं मानते। इनके पास अवामी आपके मेंबरान बरात और तनख्वाहें ले रहे हैं कौमी असम्बली के मेंबरान? जी, हमें ये देखिए, ये भी PMLN का खासा है। झूठ में इन्होंने जो PhD की हुई है, वैसे तो इन्होंने बंदे मारने और गुंडागर्दी और दहशतगर्दी में भी PhD की हुई है, लेकिन ये जब भी इनकी हुकूमत आती है ना, तो ये खवातीन और बच्चों के लिए गैर महफूज हो जाती है ये मुल्क। ये इनकी वजह से, ये इस इम्पोर्टेड प्राइम मिनिस्टर की वजह से, राना सनाउल्लाह की वजह से। लेकिन मैं आपको हल्फन कह रही हूँ, मुझ समेत हम जितने अफराद ने, 135 अफराद ने इस्तीफे दिया, हमने किसी ने 1 रुपया तनख्वाह का नहीं लिया, ना हमारे पास देखिए। ये झूठ बोलते हैं, झूठ इनका काम है, फसाद नहीं, अकाउंट में ट्रांसफर ही नहीं हुए, अकाउंट में ट्रांसफर ही नहीं हुई तनख्वाह। फैसल में ऑन हो तो आपको कह रही हूँ, हमें से किसी शख्स ने तनख्वाह नहीं ली, 1 रुपया भी नहीं लिया। ये झूठ बोलते हैं, ना हम इस असेंबली को मानते हैं, ना हम इनकी तनख्वाह लेते हैं, हमने इस्तीफे दिए हुए। ये झूठ बोलते हैं। अच्छा, ये फरमाएं कि अगर सुप्रीम कोर्ट से आपको कोई यकीन दहानी नहीं मिलती, वो ज़ाहिर बात है कबल अज़ वक्त कैसे कह सकते हैं कि जी आप सब कुछ करें, फिर आपकी स्ट्रेटेजी क्या होगी? देखिए मेरी बात सुने इरशाद आरिफ, सबसे पहले तो हमारी स्ट्रैटेजी है, और हमें इंतहाई इस बात के ऊपर खुशी है, यकीन कामिल है कि इतनी बर्बरियत और स्टेट टेररिज्म के बावजूद जब इतनी शेलिंग हमारे ऊपर की गई, जब इस्लामाबाद को मकबूजा कश्मीर की तरह और मकबूजा फ़लस्तीन की तरह बनाया गया, निहत्ते अवाम के ऊपर जिस तरह शेलिंग की गई, इसके बावजूद हमारे साथ अवाम खड़ी है, हमारे पास अवाम का मैंडेट है। हम बार बार कोशिश करेंगे, हम बार बार इस्लामाबाद आएंगे जब तक नए इलेक्शन का ऐलान नहीं हो जाता। हम इसी तरह इनको कहेंगे, हम बार बार अवाम के सामने इनका मकरूर सियाह चेहरा अवाम को दिखाएंगे। ये किस तरह गैर जमहूरी है, ये किस तरह इम्पोर्टेड है। अदालत देखें, अदालत को सो मोटो एक्शन लेना चाहिए। अदालत का दरवाजा हम खटखटाएंगे। दरवाजा इसलिए हम खटखटाएंगे कि इस मुल्क में सबसे बड़ी जो एक आला अदालत है, इसके ऊपर अगर इसने फैसले नहीं कर रहे तो जारी बात है अवाम कहाँ जाएगी। ये सिर्फ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का मसला नहीं है। 1,70,00,000 PTI की पुरअमन सबसे जो बड़ी जमात है, सिर्फ उसका इलेक्टोरल कॉलेज का हिस्सा, वोट का मामला नहीं है, इस पाकिस्तान की सलमियत का मामला है। एक तरफ इजराइल से इस हुकूमत के मुज़ाकरात चल रहे हैं, ये डिनाई करने से कुछ नहीं होता। वहां पे इस वक्त इन्होंने स्टेट के लोगों को भेजा है, वो वहां पे गए हैं वीजों के ऊपर, छुप छुपा के तो कोई नहीं जा सकता।
दूसरी तरफ इनके इंडिया से ताल्लुकात है, तीसरी तरफ जो है वो रिजीम चेंज में इन्होंने किस चीज का सौदा किया है। देखिए ये अवाम के सामने सब है, अदालत को इसका नोटिस लेना पड़ेगा। हम बार बार आएंगे, हमारे पास अवामी ताकत है, चाहे जितना जुल्म कर ले हम जुल्म बर्दाश्त करेंगे, लेकिन ये नहीं हो सकता कि अब के हम आए, हमें मारा जाए, हमें कत्ल किया जाए, हम पे शेलिंग की जाए और हम जवाब न दे। जवाब हम देंगे, ये नहीं हो सकता कि कौम के ये फरमाएं, कोर कमेटी के इजलास में खान साहब ने कुछ लोगों से जवाब तलबी भी की है जिन्होंने रद्द-ए-अमल नहीं दिया 25 मार्च को, और जो बड़े हजूम लेकर नहीं निकले कारकुनों का साथ, जिन लोगों ने लीडरों ने, कोई है ऐसा? इरशाद आरिफ साहब, सबकी अपनी एक पर्सनैलिटी होती है। देखें जुबैर नियाजी या मैं या हमाद अजहर या मुराद सईद या अली अमीन गंडापुर, हमारी एज और हमारी जो हम फुट सोल्जर है और जो हमारी नाम की ताकत है, जो हमारे साथ एक्स मिनिस्टर लगे हुए, इंशाल्लाह दोबारा हुकूमत में आएंगे। देखिए पार्टी की अमानत है, हमारा एक रोल फुट सोल्जर का डिफरेंट है। कुछ लोगों की एज ज्यादा है, उनकी पर्सनैलिटी, उनकी स्ट्रेटेजी डिफरेंट होती है। हर शख्स ने कोशिश की है, पार्टी यूनाइटेड है। सवाल जवाब हमारी पार्टी में जरूर होते हैं, हमारी पार्टी में डेमोक्रेसी है, हमारी पार्टी में गुलाम इब्न गुलाम दूसरी तरह नहीं है कि गद्दी नशीनियों कि मरियम नवाज का बैग उठाने वाली जो है पीछे बांदियां मौजूद है, ऐसा नहीं है। ठीक है ज़रदार साहिबा, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। अब ये सोच रहे हैं कि बुज़दार साहब से क्या पूछा होगा खान साहब ने कि साईं तुसी बंदे क्यों नहीं लेके आए। खैर वो सराइकी में इरशाद साहब आप ही बता सकते हैं। इरशाद साहब, एक और जो हम देख रहे हैं मामला कि जिस सियासी जमात के ख़िलाफ़ फ़ैसला आता है वही जो है फिर अपनी तनकीद का रुख जो है वो अदालतों की तरफ मोड़ लेती है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद बात करते हैं हमारे साथ। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। इससे पहले ज़रताज गुल साहिबा हमारे साथ मौजूद थी और वो ये कह रही थी कि अब सुप्रीम कोर्ट जो है, उनकी लीडर भी यही कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट से उन्हें आने वाले लॉन्ग मार्च के लिए तहफ़्फ़ुज़ चाहिए। इरशाद साहब, अदालतों के साथ भी सियासी जमातों का अजीब ही मामला है। जब फ़ैसला हक़ में आ जाए तो बल्ले बल्ले, और जब फ़ैसला मुखालिफ आ जाए तो फिर तनकीद, आजकल तनकीद के मीडियम भी आपको पता हैं। लेकिन कुछ मामलात ऐसे हैं, हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के आखिरी दिनों में नैब मरियम नवाज़ साहिबा के केसेस में इल्तवा लेने लगा था। हनीफ अब्बासी साहब जिनको उम्र कैद की सज़ा हुई है एफिड्रिन केस में, अब उनका मामला, उनकी अपील है, उस पर ANF जो है वो अब इल्तवा ले रहा है। अब सारी तनकीद जो हमारे काबरीन अदालतों पे करते हैं, कहीं ना कहीं इदारों और प्रोसिक्यूशन और जो मुद्दई होते हैं वो भी आप नहीं समझते कि जानबूझ के टैक्टिक्स इस्तेमाल करते हैं कि जिससे कोई हतमी और कोई सॉलिड इंसाफ ना हो सके? देखिए, हमारे यहाँ इदारे हैं ही नहीं। इदारे जो होते हैं ना, वो वक्त के साथ और हुकूमत की तब्दीली के साथ अपने ना प्लान तब्दील करते हैं, ना अपना जो मेरिट डीमेरिट्स नए सिरे से सेट करते हैं, और ना ही वो ये देखते हैं कि फेस बिल्कुल नहीं देखते, केस देखते हैं। अब हमारे ये जो आपने मिसाल दी, मतलब है कि अगर एक इदारा है तो उसकी एक तयशुदा पॉलिसी होनी चाहिए। उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हुकूमत इमरान खान की है या हुकूमत शहबाज शरीफ साहब की है या शाहिद खाकान अब्बासी की है। उसने तो अपने तयशुदा रूल्स के तहत जो पैरामीटर्स उसने तय कर दिए हैं पॉलिसी के, उसके तहत चलना है। लेकिन चूँकि इदारे वजूद में, यानी हमने बना तो दिए कागज़ों में जी, लेकिन उनको उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग नहीं की, उनको आज़ादी नहीं दी और मर्ज़ी के भर्ती की गई और किसी हुकूमत ने कमी नहीं की। यानी खान साहब को बेहतरीन मौका मिला था कि वो इन इदारों को अपने दावों के मुताबिक मजबूत करते। उनके दौर में भी कोई ऐसा नहीं हुआ, ऐसे लोग नहीं, आप बात जारी रखें जी, ऐसे लोग नहीं सामने लाए जो इस बात की परवाह न करें कि इमरान खान का या वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का हुकूमत का इंटरेस्ट क्या है या शहबाज शरीफ साहब का इंटरेस्ट क्या है या हुकूमत का क्या है। वो सिर्फ ये देखें कि जी कानून क्या कहता है। लेकिन ये उसी का नतीजा है कि जो भी अपोजिशन होती है वो रोती है
اور حکومت میں آ کے وہ سب کچھ کرتی ہے جس کے خلاف وہ احتجاج کر رہی ہوتی ہے. بالکل ایسے. فیصل کریم کنڈی صاحب السلام علیکم. یہ حال ہی میں ایک احتجاج ہوا 25 مئی کو اور 26 مئی کی رات, اور اس میں وہ سب کچھ ہوا جس کے خلاف آپ کی پارٹی اور آپ کے اتحادی رونا روتے تھے کہ پولیس گردی ہے اس ملک میں اور احتجاج کا حق نہیں ہے, آزادی اظہار نہیں ہے, آزادی اجتماع نہیں ہے. تو کیا پیپلز پارٹی کی قیادت اس بات سے مطمئن ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب کے حکم سے اور پنجاب پولیس نے جو کچھ کیا وہ درست ہوا ہے, اور آئندہ اگر عمران خان صاحب احتجاج کے لیے آتے ہیں, لانگ مارچ کرتے ہیں, تو اس کے ساتھ وہی سلوک ہونا چاہیے جو 25 مارچ کو ہوا؟ رحیم شاہ صاحب, آپ کا بڑا اچھا سوال ہے. بڑا افسوسناک واقعہ یہ جو ہوا ہے پاکستان کی سیاسی تاریخ میں, اور وہ کیوں ہوا ہے اس کا بھی آپ دیکھیں کہ دیکھیں آپ نے بات تو کی پاکستان پیپلز پارٹی کی. دیکھیں ریسنٹلی پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک لانگ مارچ کیا کراچی سے لے کر اسلام آباد تک, اور ہر جگہ پہ ہم نے تمام اپنے دوستوں کو, ورکروں کو, لیڈروں کو پرامن رہنے کا کہا, اور ہم نے کہا کہ ہم ڈی چوک پر آ کر اپنا احتجاجی جلسہ کریں گے اور ہم ڈسپرس ہو جائیں گے. لیکن ساتھ ساتھ ہم نے یہ کہا کہ یہ حکومت جو ہے استعفیٰ دے, فریش الیکشن کرائے, ادروائز جو ہے ہم عدم اعتماد کی تحریک لا کر جو عدم اعتماد کے ذریعے جمہوری اور آئینی ذریعے ہم اس کو اٹھا دیں گے. آپ نے پورا ہمارا 10 دن کا لانگ مارچ دیکھا, کہیں پہ بھی آپ کو کوئی شکایت لیڈرشپ کی طرف کی, اسٹیٹمنٹس کی طرف سے یا ورکروں کی طرف سے نہیں ملے گی. لیکن جب ایک پارٹی کا لیڈر انتشار پھیلائے, لوگوں کو بولے کہ ایم این ایز جو ہیں آپ لوگوں کے بچوں کے ساتھ کوئی شادی نہیں کرے گا, آپ لوگ باہر نہیں نکل سکتے ہو, کوئی اینکر اگر ٹی وی پروگرام کرے اس کے گھر کے باہر پی ٹی آئی کے جو ہے وہ ورکرز پہنچ جائیں, ان کی فیملی کو ہراس کریں, ان کی ٹرولنگ کریں, ان کا کیا کچھ کریں, اور ان کی طرف سے جو اسٹیٹمنٹ ایسی قسم کی آتی ہوں, اور ماضی کا ریکارڈ جو انہوں نے ڈی چوک پہ دھرنا دیا تھا جس میں انہوں نے پی ٹی وی پہ حملہ کیا, پولیس کے ایس پی سے کو اپنے جو ہے ورکروں سے پٹوایا, پھر پارلیمنٹ پہ حملہ کیا, یہ سب ماضی کا ریکارڈ موجود تھا, اور اس وقت جو ہے یہ چیزیں ان کی تھیں. تو یہ انتشار اگر پرامن کرے, دیکھیں انہوں نے جلسے کیے, روزانہ کی بیس پہ جلسے کیے. ہم نے کہا آپ دن کو بھی جلسہ کریں اور رات کو بھی جلسہ کریں, آپ کریں پرامن طریقے سے کریں, لیکن اگر آپ قانون کو ہاتھ میں لیں گے تو ڈیفینیٹلی قانون ایکشن میں آئے گا. اب یہ نہیں ہوگا کہ آپ دوبارہ پی ٹی وی پہ حملہ کریں گے, آپ دوبارہ سرکاری املاک پہ حملہ کریں گے. پاکستان کے ہر انچ, ہر اینٹ, ہر جگہ, ہر سرکاری اور پرائیویٹ املاک کا تحفظ اس حکومت کا فرض ہے. جو بھی اس کو نقصان پہنچائے گا, چاہے وہ فیصل کریم کنڈی ہوگا, چاہے وہ عمران ہوگا, چاہے الف بے جیم ہوگا, اس کے ساتھ حکومت بالکل نپٹے گی. فیصل کریم صاحب, یہ 25 کو مارچ ہونا تھا, 23 تاریخ کی رات کو لاہور میں لوگوں کے گھروں میں پولیس داخل ہوئی, خواتین کے ساتھ بدتمیزی ہوئی, گرفتاریاں کی گئیں. یہ آپ کے ساتھ پنجاب میں لانگ مارچ جب چلا, آپ کا 3 دن پنجاب سے وہ گزرا, تو کوئی بھی ایک ایسا واقعہ نہیں ہوا؟ تو کیا یہ قبل از وقت اس طرح کے اقدامات وہ بھی کسی انتشار کو روکنے کے لیے تھے, یا کسی خاتون نے, یاسمین راشد نے کوئی پولیس والے کو ڈنڈا مارا تھا؟ دیکھیں پنجاب میں جب ہم گزرے تھے, ہمارے ساتھ وہاں پر حکومت کے بالکل انہوں نے ہمارے پرابلمز ہمارے کریٹ کیے تھے, لیکن ہم نے وہاں پر خود ہی نپٹا ان کے ساتھ. ہم نے کوئی انتشار نہیں پھیلایا, ہم نے کوئی ایسی باتیں نہیں کی, ہمارے لوگوں سے کوئی اسلحہ برآمد نہیں ہوا, ہمارے لوگوں سے کوئی ایسی چیزیں نہیں ہوئی. لیکن دیکھیں آپ دیکھیں نا کہ ان کے ایک سابق وفاقی وزیر جو ڈی خان سے تعلق تھا, میاوالی میں کیسے پولیس والے کو پکڑ کے اسے اسٹیٹمنٹ دلوا رہا تھا. ایسی قسم کی چیزیں آپ کریں گے, جب ایسی قسم کی چیزیں کریں گے, دیکھیں ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ آئین اور قانون سب کے لیے برابر ہے, چاہے وہ مرد ہو یا خاتون ہو. ٹھیک ہے, ہم خواتین کی اس معاشرے میں بہت عزت کرتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ سب سے زیادہ خواتین کے حقوق کے لیے آواز اٹھائی ہے ان کے لیے. لیکن ان کو بھی تو ہم وہ نہیں کہتے کہ ہم نے ان کے ساتھ کیا, ہم ان کا بدلہ لینا چاہتے ہیں, ہم کوئی بدلہ لینے والے نہیں ہیں. لیکن جب فریال تالپور صاحبہ کو عید کی رات کو ان کے لیے اسپیشل جیل کھولے گئے, اور ان کا کہ ان کو شفٹ کرو جیل کے اندر, کیوں ہاسپٹل میں جب وہ بیمار تھی, اور رات جب ہے وہ شفٹ ہوئی جیل میں, تو کیا پی ٹی آئی کی کسی خاتون نے آواز اٹھائی کہ خاتون کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے؟ ہم یہ نہیں کہتے ہمارے ساتھ ہمدردی کرتے, ہم نے چیزیں دیکھی ہیں, ہم نے کوڑے بھی دیکھے, ہم نے جیلیں بھی دیکھے, ہم نے پھانسیاں بھی دیکھی, ہم نے سب کچھ دیکھے, ہم نے سارے جبر دیکھے. لیکن اگر آپ قانون کو ہاتھ میں لیں گے, آپ کی یہ اقدام ہوں گے, آپ اس قسم کے ایکٹ کریں گے, آپ اس قسم کے منصوبے بنائیں گے. فیصل صاحب سوال یہ ہے, کل جو وہ کرتے تھے آج آپ وہ کر رہے ہیں, آپ سیاسی جماعتوں نے سیکھا کیا ہے؟ دیکھیں ہم نے بہت کچھ سیکھا, ماضی میں پاکستان پیپلز پارٹی نے اور باقی جماعتوں نے بہت سیکھا. لیکن آج مجھے بتائیے انتشار کی پالیٹکس کون کر رہا ہے؟
آپ جج بن جائے, آپ بتائیں کہ انتشار کی پالیٹکس کون کر رہا ہے, کون اس قسم کی سٹیٹمنٹس دے رہا ہے, کون اس قسم کی باتیں کر رہا ہے. پیپلز پارٹی کر رہی ہے. آپ دیکھیں ایک لیڈر کی یہ چیزیں ہوتی ہیں جو عمران آج کل جو سپیچز کر رہا ہے. پھر اس کے بعد بھی سپریم کورٹ گئے, پہلے ان کا ڈیلیگیشن آیا, انہوں نے کہا کہ ہماری فیس سیونگ کریں. اس کے بعد سپریم کورٹ گئے, سپریم کورٹ نے کہا کہ آپ نے H9 سے آگے نہیں جانا, آپ یہاں پر بیٹھ کر جلسہ بھی کریں, دھرنا بھی دیں. اس کے بعد ڈی چوک گئے, کس نے کنٹمپٹ آف کورٹ ڈیلیگیشن کس کے پاس آیا؟ ڈیلیگیشن کس کے پاس آیا؟ آیا یہاں پر اسپیکر ہاؤس میں مذاکرات ہوئے, حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات ہوئے. سی ایم خیبر پختونخوا کے ہیلی کاپٹر میں 3 جو ہیں پرویز خٹک صاحب, اسد عمر اور جو ہے آپ کے شامود قریشی, انہوں نے خیبر پختونخوا کے سرکاری وسائل کو استعمال کرتے ہوئے ان کا ہیلی کاپٹر لے کر آئے, خیبر پختونخوا ہاؤس میں انہوں نے لینڈ کیا. اس کے بعد وہ اسپیکر ہاؤس گئے, وہاں پر مذاکرات کیے. اس کے بعد انہوں نے جو ہے سپریم کورٹ میں کہا کہ ہم H9 سے آگے نہیں آئیں گے. تو کنٹمپٹ آف کورٹ کس نے کیا؟ حکومت نے کیا. فیصل صاحب یہ فرمائیں کہ اس ملاقات کے دوران شامود قریشی صاحب اور راجہ پرویز اشرف صاحب کے درمیان کوئی تلخ کلامی بھی ہوئی؟ شاہ محمود صاحب نے کوئی کاغذ پھینکے؟ دیکھیں وہ تو اتنے فرسٹریٹڈ ہے نا, شاہ محمود بیچارے جو ہے وہ وزیر اعظم کی جو ہے وہ سیٹ اس کے ہاتھ کی لکیروں میں وزیر اعظم کی سیٹ ہے نہیں, وزیر اعظم وہ بن نہیں سکتے. تو پرابلم یہ ہے کہ فرسٹریشن جو ادھر سے ان کو ڈانٹ پٹتی ہے اپنے لیڈر سے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جب یہ کمٹمنٹ کرتے ہیں, ان کے لیڈر کو پتہ ہی نہیں ہوتا کیا کمٹمنٹ کرتے ہیں, پھر ان کو اپنی ڈانٹ پڑتی ہے کہ تم کیوں کمٹمنٹ کر کے آئے ہو. تو نارملی پرابلم یہ ہے کہ اگر میں کسی پارٹی کا نمائندہ ہوں, میں بات کر رہا ہوں, مجھے پارٹی نے ایک اختیار دیا ہوا ہے, تو میں سب کچھ کر سکتا ہوں. لیکن ان کے ساتھ پرابلم یہ ہے کہ ان کے پاس بیچاروں کے پاس اختیار نہیں ہوتا, بے اختیار آ جاتے ہیں, بات کر لیتے ہیں, اس کے بعد وہ خود سوچتے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. نہیں کاغذ پھینکے کنڈی صاحب, آپ تصدیق کر رہے ہیں کہ انہوں نے کاغذ اچھالے راجہ پرویز نہیں کاغذ نہیں ایسے اچھال نہیں, کوئی ان کی ضرورت بھی نہیں ہو سکتی کیسے اچھالے. میرے پاس کوئی آئے گا میرے پاس کاغذ اچھالے گا, کیوں؟ وہ مجھ سے اتنا بڑا آدمی ہے کہ وہ ایسے قسم کی کاغذ. دیکھیں ہم تہذیب کے دائرے میں تہذیب بھی سمجھتے ہیں, لیکن کوئی بدتمیزی کرے گا تو ہم بدتمیزی کسی کی برداشت نہیں کر سکتے. ان کی ضرورت بھی نہیں ہو سکتی کہ راجہ پرویز صاحب کے سامنے کوئی ایسے کاغذ اچھالے. کیا کاغذ اچھالے گا, اس کے پاس کیا اختیار ہے؟ اچھا کنڈی صاحب یہ بتائیے جو عمران خان صاحب نے آل دو وہ ایک نمبر اتنا اکٹھا کر گئے تھے کہ انہوں نے خاصی دیر ڈی چوک میں مزاحمت کی, بلو ایریا کے ایریے میں وہ مزاحمت کرتے رہے, وہ دھرنے میں بیٹھ بھی سکتے تھے. عمران خان کا دھرنے میں نہ بیٹھنا کیا حکومت کے ساتھ کسی انڈرسٹینڈنگ کا منتج ہوا, اس کے نتیجے میں وہ نہیں بیٹھے؟ بالکل بھی نہیں ہے. نہ حکومت نے کوئی گارنٹی دی ہے, نہ حکومت. اگر یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ نہ تھا, کیونکہ ہم نے ہمیشہ سپریم کورٹ کا احترام کیا ہے, عدالتوں کا احترام کیا ہے, سپریم کورٹ کا فیصلہ نہ تھا تو اسلام آباد گھس کے دکھا دیتا, پھر ہم مانتے کہ واقعی اس کے ساتھ لاکھوں کی تعداد میں لوگ اور اسلام آباد گھس گئے. اسلام آباد بھی انٹر نہیں ہو سکتے تھے, کیونکہ جب تک آپ قانون کو جو ہے ہاتھ میں, جب آپ قانون کو لیں گے تو قانون تو ایکشن میں آئے گی. تو ایکشن تو ڈیفینیٹلی حکومت نے کرنا ہے, قانون نے کرنا ہے, اپنے اس کی تحفظ کرنا ہے. اگر یہ آتے, یہ پرامن طریقے سے ہوتے, پہلے حکومت کے ساتھ بیٹھتے, بولتے کہ جی ہم نے آنا ہے H9 یا جو پریڈ گراؤنڈ میں جگہ دیں وہاں پر دینا چاہتے ہیں, بالکل دھرنا دیتے, حکومت اس کو فیسیلیٹ کرتی. لیکن اگر آپ کہیں کہ ہم دوست داندلی سے کرتے ہیں, دوست داندلی سے تو نہیں ہوتی. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ جو ہمیں بھاشن دیتے تھے عمران صاحب کہ یہ جو ہیں یہ سرکاری وسائل ٹیکس پیئر کے پیسے استعمال کرتے ہیں, ان کے ماما چاچوں کے پیسے ہیں. آج مجھے بتائیں کہ سی ایم ہاؤس کو جو ہے انہوں نے اپنا جو ہے دفتر بنا ہوا ہے پی ٹی آئی کا, سی ایم کے پی کے کا ہیلی کاپٹر استعمال کرتے ہیں. کیا یہ ٹیکس پیئر کے پیسے نہیں ہیں؟ کیا یہ عمران صاحب کے بھی کوئی رشتہ دار کے پیسے ہیں جس کو استعمال کر رہے ہیں؟ اور آج آپ دیکھیں کہ جو ہم پہ آخری سوال, آخری بات, یہ ہم پہ ہمارے لیڈروں پہ لقبات دیتا تھا, ہمارے لیڈروں کو کے نام بگاڑتا تھا کہ یہ چوہے ہیں, یہ فلانا ہے. آج دیکھیں کہ اس میں جرت نہیں ہے کہ پشاور سے باہر نکلے. آج چوہا بن کے پشاور میں بیٹھا ہوا ہے, نہ وہ اسلام آباد آتا ہے نہ لاہور جاتا ہے. تو اس سے بھی کہیں کہ آپ تو لوگوں کو چوہا کہتے تھے, آج تو آپ خود چوہا بن کے بیٹھے ہوئے پشاور میں اور سی ایم ہاؤس میں اپنے سیاسی پناہ لی ہوئی ہے. ذرا باہر آ کر دکھائیں نا, اسلام آباد جائیں, پھریں. آپ ایک آزاد شہری, یہاں پہ کوئی کیس نہیں ہے, کون آپ کو پکڑے گا؟ آپ ایک پارٹی کے لیڈر ہیں, اور لیڈر تو جیلوں سے اور کوڑوں سے اور پھانسیوں سے نہیں ڈرتے. شہید ذوالفقار علی بھٹو کا تو آپ بڑا نام لیتے ہیں کہ میں ان کا جو ہے بڑا وہ, تو شہید ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان کے لیے اور اس عوام کے لیے جو ہے وہ پھانسی کا پندہ جو ہے وہ قبول کیا. وہ کبھی بھی سی ایم ہاؤس میں جو ہے سیاسی پناہ لے کر نہیں بیٹھے, نہ کسی کی معافی کی بات کی, نہ انہوں نے کوئی این آر او مانگا تھا. فیصل صاحب, آپ نے بلاول بھٹو صاحب کی قیادت میں مہنگائی مارچ کیا, آپ اسلام آباد تک گئے, سندھ بلوچستان اور پنجاب دونوں کو عبور کیا.
آپ کی حکومت آ گئی, ہمارا خیال تھا مہنگائی کم ہوگی یا کم از کم اس سے بڑھے گی نہیں, مہنگائی کئی گنا بڑھ گئی, پٹرول کی قیمتیں بڑھ گئیں, بجلی کی قیمتیں بڑھ گئیں, اس کی وجہ سے باقی اشیاء کی. تو کیا یہ حکومت کی تبدیلی مہنگائی بڑھانے کے لیے تھی؟ بالکل, تبدیلی جو ہے حکومت کی مہنگائی بڑھانے کے لیے نہیں تھی. حکومت کی تبدیلی یہ تھی کہ ہم نے ماضی کی حکومت اور اس حکومت میں فرق کرنا ہے کہ ہم عوام کو کتنا ریلیف دے سکتے ہیں. بالکل, جب ہم نے عدم اعتماد کی اس وقت جو ملک کی صورتحال تھی, جو اکانومی انہوں نے تباہ کی ہوئی تھی, جو انہوں نے جس طریقے سے انہوں نے سبسڈیاں وغیرہ کی ہوئی تھی, اس چیز کو فیس ڈیفینیٹلی کرنا تھا. ایک مشکل فیصلہ تھا, ہم نے کیا. ہم نے کہا چیزیں بڑی ہیں. ہم نے ماضی میں بھی پی ٹی آئی ایم ایف کے بجٹ کو ریجیکٹ کیا تھا, اب جانا پڑا کیونکہ تیل کی قیمتیں بڑھانی پڑی, لیکن کچھ عرصے بعد اس چیز کو کنٹرول کرنا پڑے گا. اگر ہم کنٹرول نہیں کر پائیں گے, اگر یہ حکومت مہنگائی پہ, بے روزگاری پر کنٹرول نہیں کر پائے گی, تو پھر ماضی کی حکومت کا اور اس حکومت کا فرق لوگوں میں محسوس نہیں ہوگا. پھر جب عوام میں جائیں گے تو ہم کیا فرق بتائیں گے کہ ماضی کی حکومت نے کیا کیا تھا اور ہم نے کیا کیا ہے. تو یہ ہمارے آپ کے جو اتحادی ہیں, دیکھیں, ایک آپ کے اتحادی کہتے ہیں حکومت کے پاس زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں, تو کیسے کریں گے؟ اس کے لیے آپ کر کیا رہے ہیں؟ دیکھیں, میں بتاؤں, دیکھیں, ایک لیڈرشپ کوالٹی یہ ہوتی ہے کہ آپ کرائسس سے ملک کو نکالیں. آپ کرائسس میں آپ کی لیڈرشپ کوالٹیز کا پتہ چلتا ہے. اگر میں آپ کو بولوں کہ آپ آ جائیں موٹر پہ گاڑی چلائیں تو آپ آسانی سے چلا سکتے ہیں, لیکن اگر آپ کو یہ کچا روڈ ہے, بمپی روڈ ہے, ریگستان ہے, کھڈے ہیں, اس میں اگر آپ گاڑی چلائیں گے یا ایک وہ کریں گے, اس کی آپ کی یعنی حکومت آف روڈنگ کر رہی ہے. نہیں, میں کہہ رہا ہوں کہ حکومت کو کرائسس میں وہ لیڈرشپ کوالٹیز ہوتی ہیں لیڈر میں, جو لیڈر وہ ہوتا ہے جو کرائسس سے ملک کو نکالے. ہم سب وزیر اعظم صاحب کے ساتھ ہیں, اتحادی جماعت کے ساتھ ہیں. ہم اس ملک کو کرائسس سے نکالیں گے, ایک خوشحال پاکستان لوگوں کو دیں گے, ایک روزگار والا پاکستان دیں گے, اور انشاءاللہ تعالی ہم جو ہے ایک اچھا پاکستان دیں گے اور ایک سستا پاکستان دیں گے. ٹھیک, بہت شکریہ. فیصل کریم کنڈی صاحب, سینئر رکن پیپلز پارٹی, ہمارے ساتھ موجود تھے. ارشاد صاحب, زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں حکومت کے پاس. عمران خان صاحب جب تھے تب وہ بھی کچھ ایسی باتیں کرتے تھے, پھر انٹرنیشنل مہنگائی کی باتیں بھی کی جا رہی ہیں. یہ جواز تو عوام نہیں مانیں گے, اور پیٹرول مہنگا ہو چکا ہے جو بیک بون ہے, ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہے اکانومی میں, عام لوگوں کے چولہے پہ وہ بڑا اس کا اثر پڑتا ہے. دعا یہ کریں کہ کل رات کو مزید نہ بڑھا دیا جائے اس کی قیمتیں, یا کم از کم 15 جون کو نہ بڑھیں. کچھ تو تھوڑا بہت اسی پہ لوگ ذرا سنبھل جائیں. ابھی توقعات پہ چل رہے. دیکھیں اکانومی پہ اگر دیکھا جائے, شہباز شریف صاحب کی جب سے گورنمنٹ آئی ہے, کوئی خاطر خواہ کوئی مائل سٹون اچیو نہیں ہو پایا. چین والا پیکج توقعات پہ ہے, سعودی عرب والے معاملات توقعات پہ ہیں, آئی ایم ایف توقعات پہ ہے. کوئی کنکریٹ ان کا خیال یہ ہے کہ جب آئی ایم ایف سے معاہدہ ہو جائے گا, آئی ایم ایف ہم سے راضی ہو جائے گا, تو اگر آئی ایم ایف راضی تو امریکہ راضی, اور امریکہ راضی تو پھر سعودی عرب بھی راضی, اور یو اے بھی راضی, چین بھی راضی, سب راضی, اور چین بھی راضی ہو جائے گا. کیوں نہیں ہوگا؟ یعنی آئی ایم ایف راضی ہو جائے گا, اس کے بعد ہم پھر آئی ایم ایف کے ساتھ وہی کریں گے کہ وہ جو کہتے ہیں سبسڈی ختم کریں, ہم پھر سبسڈی دے دیں گے. نہیں, اب مشکل ہوگا, کیونکہ جس طرح اس نے ہمیں ہماری ناک کی لکیریں نکلوائی ہیں, ناک رگڑوائی ہے, اب میرا نہیں خیال کہ حکومت یہ غلطی کرے گی کہ معاہدہ کر کے تو پھر پیچھے ہٹنے کی کوشش کرے. کیونکہ اب اچھا ایک چیز جو ہے وہ حکومت اپنے جواز پیش کر سکتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ تیل کی قیمتیں عالمی سطح پر بڑھی ہیں, اور اس کے اثرات باقی چیزوں پر بھی, مثلا ایڈیبل آئل کی قیمتیں بہت زیادہ بڑھی ہیں. جی, اب وہ تو حکومت کے اختیار میں نہیں ہے, لیکن ہوتا یوں ہے کہ ایک جو حکومت چل رہی ہوتی ہے اس نے سارا کچھ نہ کچھ سیٹ کیا ہوتا ہے. جب نئی حکومت آتی ہے تو اس کو نئے سرے سے سب کچھ سیٹ کرنا پڑتا ہے. یہ شاید انہوں نے کچھ زیادہ ہی خوش فہم واقع ہوئے, یا زیادہ ہی اوور کانفیڈنس, زیادہ ہی اعتماد کا مظاہرہ کیا کہ جناب وہ چونکہ بیٹھے ہوئے ہیں جو اسحاق ڈار صاحب, اسحاق ڈار, ہم تو آپ کو یاد ہے ہمیں کیا بتایا جا رہا تھا کہ جناب وہاں اسحاق ڈار صاحب نے اگلا بجٹ تیار کر رکھا ہے, حکومت آئے گی, سب سے پہلے ڈالر کی قیمت 150 پہ, زیادہ سے زیادہ 160 پہ آئے گی. اس وقت 172 75 چل رہے ہیں. شاہد صاحب آج بھی ان سے بات ہوئی ہے, انہوں نے کہا پری میٹنگ شیڈیولڈ ہیں, وہ لگے ہوئے ہیں, کام کر رہے ہیں, لیکن ایک مسئلہ ہے جی, انٹرنیشنل جو مارکیٹ ہے اس میں اب ایڈیبل آئل بھی اوپر جا رہا ہے, پیٹرولیم مصنوعات بھی اوپر جا رہی ہیں. آئی ایم ایف بھی نہیں مان رہا ہے. آئی ایم ایف کی ہم نہیں مانیں گے تو وہ ہماری نہیں مانے گا, اور وہ نہیں مانے گا تو بات آپ والی ہے کوئی نہیں مانے گا. تو قوم کیا کرے؟ ہم دعا کریں کہ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں نیچے آئیں.
یہ آپ کو یاد نہیں ہوگا، یہ جب 1997-98 میں 99 میں حکومت تھی تو اس وقت بھی ایک مہنگائی کا ریلا آیا اور انہوں نے قیمتیں بڑھا دی. تو اسحاق ڈار صاحب سے کسی نے پوچھا، تیل کی قیمتیں بڑھی تھیں، کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ جی بات یہ ہے کہ دعا یہ کریں کہ ہمارے ہاں تیل نکل آئے. تو ہاں ڈالر جو تھا وہ 170 پہ چلا گیا تھا. انہوں نے کہا کہ 70 پہ گیا ہوگا، 70 روپے کا ایک ڈالر ہو گیا تھا. انہوں نے کہا کہ دعا کریں کہ تیل کے کنویں نکل آئیں، تیل کی قیمتیں کم ہو جائیں گی اور ہماری کرنسی ڈالر ہو جائے. تو اس طرح سے پھر ہم وہ جہاں چاہیں گے روک لیں گے. نکالنا. اس پہ میں نے ایک کالم لکھا نوائے وقت میں، اسحاق ڈالر، کہ اب کرنسی کا نام ڈالر رکھنے سے تو کرنسی کی ویلیو نہیں بڑھ سکتی نا. تو اب میرے خیال ہے بیٹھے ہوں گے اسحاق ڈار صاحب، کچھ نہ کچھ سوچ رہے ہوں گے کہ اب کرنسی کا نام کیا رکھا جائے. کہ یہ یعنی افسوسناک بات ہے کہ افغانستان کا سکہ جو افغانی ہے وہ 90 کا ایک ڈالر ہے اور ہمارا 200 کا ایک ڈالر ہے. ہماری پیداوار بھی زیادہ ہے، ہمارے یہاں صنعت بھی ہے، زراعت بھی ہے، تجارت بھی ہے، سب کوئی ان بیچاروں کے پاس ہے کیا پہاڑوں کے. پی ٹی آئی والے جس طرح تیل ناپتے تھے نا ہم پوری دنیا میں، اب بھی عوام کو چاہیے دعا کریں کہ تیل بھی نکل آئے، روپیہ جو ہے وہ ڈالر ہو جائے. قوم کو دعا کرنی چاہیے سیریسلی کہ عالمی مارکیٹ میں یہ خوردنی تیل ہے اور پیٹرولیم مصنوعات اس کی قیمتیں کم ہو اور اسی میں بچت ہے ہماری. سیریسلی دعا کریں. ارشاد صاحب پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا، بہت شکریہ آپ کا. آج کے پروگرام سے اتنی اجازت دیجیے.